بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے تمہیں اللہ رب العزت کا شکر ادا کروں گا اور لاکھ لاکھ شکر ادا کروں گا کہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے جو چینل ہمارا 2019 3 نومبر کو ہیک ہوا تھا وہ الحمدللہ آج 2020 اور 16 جنوری آج وہ ہمیں مل چکا ہے یہ سب آپ حضرات کی دعاؤں کی وجہ سے ہوا جو جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں دنیا بھر میں کہیں سے بھی ہو جس وقت یہ چینل ہیک ہو چکا تھا اس کے بعد سے آج تک ہمیں میسیجز بھی موصول ہو رہے ہیں پیغامات آ رہے ہیں اور آپ تمام احباب جو پوری دنیا میں کہیں سے بھی ہو میں ہر ملک کا نام نہیں لے سکتا لیکن مجھے یہ پیغامات موصول ہوتے رہے اور آپ حضرات نے اپنی ہمدردی کا اظہار بھی فرمایا بعض ساتھیوں نے اس کے طریقے بھی بتائے تو میں آپ تمام احباب کا بے حد مشکور ہوں کہ جنہوں نے اس کے لیے دعائیں کی اور جنہوں نے اپنی ہمدردی کا اظہار فرمایا اللہ رب العزت آپ سب کو اپنی شان کے مطابق اجر عطا فرمائے دوسری اہم بات وہ یہ ہے کہ چینل میرا جب ہیک ہوا تو چونکہ وہ چینل حافظ عبدالقادر آفیشیل کے نام سے تھا تو اس کے بعد چند ساتھیوں نے میرے نام سے چینل بنانے شروع کیے اور کچھ دوستوں نے آفیشیل کے نام سے چینل بنائے جو کہ میرے نہیں ہیں نہ ان چینلوں کا مجھ سے کوئی تعلق ہے نہ ہمارا ان سے کوئی تعلق ہے تو میں ان ساتھیوں سے بھی کہوں گا کہ اگر انہوں نے محبت میں بنائے ہوں یا کسی اور غرض سے بنائے ہوں تو وہ ساتھی بھی اس کے ساتھ آفیشیل لگانا چھوڑ دیں کیونکہ ہم اپنے چینل کے ساتھ آفیشیل لگانا چاہ رہے ہیں لیکن یوٹیوب کی طرف سے ہمیں یہ بات موصول ہوئی ہے کہ آپ آفیشیل نہیں لگا سکتے کیونکہ آپ کے نام کے ساتھ آفیشیل کوئی اور چینل بھی موجود ہے لہٰذا آپ صرف اور صرف حافظ عبدالقادر لگائیں تو میں جس چینل سے مخاطب ہوں یہی چینل پرانا والا چینل ہے صرف فرق یہ ہے کہ یہ چینل صرف حافظ عبدالقادر کے نام سے ہے آفیشیل کسی اور نے بنا لیا ہے اس ساتھی سے میں پھر درخواست کروں گا کہ آپ آفیشیل ہٹا دیں اور تیسری اہم بات وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ چند دنوں میں نئے کلام اور نئے مجموعے تیار ہو چکے ہیں جس میں بچوں کے حوالے سے دو کلام بچوں نے تیار کیے ہیں ایک کلام نماز کی اہمیت پر تیار کیا گیا ہے ایک کلام مدارس کی اہمیت پر تیار کیا گیا ہے اور بغیر دو کلام اور بھی ہیں چار پانچ نئے مجموعے ہیں وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ چند دنوں میں وقتاً فوقتاً ریلیز ہو جائیں گے آپ تمام احباب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ احباب نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا یہ جو سفر ہوا یہ سفر بڑا ایک مشکل بھی گزرا آپ حضرات نے خصوصی دعائیں بھی کی اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے میں نے کہا یہ پیغام آپ حضرات تک پہنچا دوں اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا چینل ہمیں واپس مل چکا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ